अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब, डॉक्टर रसूल बख्शी साहब और इरशाद भट्टी साहब। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ सानेहा 9 मई को 1 साल मुकम्मल हो गया। अब गुज़िश्ता साल जब बानी PTI की गिरफ्तारी अमल में लाई गई थी तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों और रहनुमाओं की जानिब से मुल्क भर में एहतजाज किया गया था और इस एहतजाज के नतीजे में अस्करी तनसीबात और शहदा की यादगारों को नुकसान पहुँचाया गया था, जिसके बाद हमने देखा कि एक क्रैकडाउन शुरू होता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ और उस क्रैकडाउन के नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ टूट फूट का शिकार नजर आई, जो आज तक संभल नहीं सकी। पार्टी के मकबूल चेहरे या तो रूपोश हो गए, कुछ जेल यात्रा पर हैं और कुछ मकबूल चेहरों ने पार्टी को खैरबाद कह दिया। इस वक्त पार्टी की क़यादत गैर मुंतखब रहनुमाओं के हाथों में है, लेकिन हमने देखा कल DGISPR की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई सानिया 9 मई के हवाले से, और उसमें वाज़े अल्फाज में कह दिया गया कि ऐसे सियासी इंतशारी टोले के लिए सिर्फ एक ही रास्ता है कि वो कौम के सामने सिद्क़ दिल से माफ़ी मांगे और वादा करें कि नफरत के बजाय तामीरी सियासत में हिस्सा लेंगे, लेकिन दूसरी जानिब से माफ़ी मांगने से साफ इनकार कर दिया गया है। तहरीक इंसाफ के रवैये पर हमें बात करनी है और ये बात करनी है कि क्या तहरीक इंसाफ 9 मई के असरात से बाहर निकल सकेगी या नहीं। सलमान साहब, सबसे पहले तो आपसे जानना चाहती हूँ कि मौजूदा सूरत हाल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो रवैया है इस पर आप क्या कहेंगे, और जो असरात हमने 1 साल में देखे सानिया 9 मई के, आने वाले दिनों में आप क्या असरात देख रहे हैं इनकार की सूरत में जो बानी PTI की जानिब से किया गया कि माफ़ी नहीं मांगेंगे? देखें, बात यह है कि सियासी लीडरशिप हो या सियासी जमातें, वो किसी भी मकसद के हसूल के लिए हुकूमतों पर दबाव डालने के लिए एहतजाज करती हैं और एहतजाज का दायरा भी आइन और कानून के मुताबिक होता है। पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में इस तरह के वाक़यात की कोई तवील नहीं मिलती कि आप अदारों पे असरअंदाज हुए हों और उसके बाद अदारों के हवाले से बाकायदा कैंपेन चलाई जाती हो और आपने ये कहा कि वो माफ़ी मांगने के लिए तैयार नहीं है। देखें, इस सारे अमल से जो 9 मई को हुआ है, एक तो दुनिया भर में पाकिस्तान की एम्बेरसमेंट हुई है और इसके असरात पाकिस्तान के तरक्की के अमल पे हुए हैं, पाकिस्तान की माशी सूरत हाल पे हुए हैं और पाकिस्तान के सियासी महाज पर नज़र आ रहे हैं। देखें, मैं हमेशा ये हवाला देता हूँ कि माजी के अंदर भी पॉलिटिकल लीडरशिप डिक्टेटरशिप को चैलेंज किया करती थी, कभी इस तरह के वाक़यात रूनुमा नहीं हुए थे। और नवाज शरीफ साहब की मिसाल मौजूद है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने 2018 में जो कैफियत तारी हुई, उसके बाद जो तर्ज़ अमल अख्तियार किया था उसमें उन्होंने टारगेट तो किया होगा, बयानात भी दिए होंगे, लेकिन इस तरह के इक़दामात नहीं। और अब आपने कहा कि जी वो सियासी लीडरशिप जो है वो माजरत करने के लिए तैयार नहीं। मेरा ख्याल है इस हवाले से जो चीफ मिनिस्टर पख्तूनख्वा का बयान है वो चूँकि एक ज़िम्मेदार पोजीशन में, और कल उन्होंने दुरुस्त माफ़ी की बात की, उन्होंने आम माफ़ी की बात की। और ये जो माफ़ी होती है, ये माफ़ी बड़े दिल की बात होती है और माफ़ी मांग लेना बात है कि उस माफ़ी का मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की नई नस्ल पर असरात होंगे, इसलिए कि इस 9 मई के वाक़यात ने हमारी मईशत, मुआशरत, सियासत पर मुज़र असरात डाले हैं। और मैं नहीं समझता कि कोई ऐसा कोई घाटे का सौदा है। और अगर ये बात की जा रही है तो इस बात पे मैं हवाला देना चाहूँगा आरिफ अलवी साहब का, उसके वो प्रेसिडेंट थे, उन्होंने कहा था कि वाक़यात की मजम्मत करनी चाहिए और इनकी पार्टी में के अंदर ऐसा अंसर मौजूद है। सबसे अहम बात, आप बैरिस्टर गौहर साहब का कल भी बयान उठा के देख लें, वो सॉफ्ट है। देखें, जो लोग आइन और कानून के मुताबिक जद्दोजहद करना चाहते हैं वो कोई इंतहा पसंदाना तर्ज अमल अख्तियार नहीं करते, लेकिन जिन्होंने इनिशिएटिव लेना है वही जारहाना इनिशिएटिव वाली बात है। तो बात है कि इंसान अपनी फितरत से मजबूर होता है। मैं ये सोच रहा था कि 15 साल जब वो पाकिस्तान की सियासी लीडरशिप को टारगेट कर रहे थे, उनको चोर, डाकू और पता नहीं क्या क्या कुछ करार दे रहे थे, तो किसी ने ये ना सोचा कि ये शख्स आने वाले कल में हम पर भी हमलावर हो सकता है। और यही वजह है। देखें, सियासत के अंदर इंतहा पसंदी और शिद्दत पसंदी नहीं होती, सियासत के अंदर रास्ता बनाना होता है। और देख लें, कल तक हम यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर और हमारे इस प्रोग्राम में भी लोग कहा करते थे कि शरीफ फैमिली किस्सा माजी हो गई है, आपको पता है, रिकॉर्ड की बातें हैं, लेकिन उन्होंने सियासी तर्ज अमल का मुजाहरा किया, आज वो हुक्मरान है। मैं समझता हूँ कि PTI को नविश्ता दीवार पढ़ना चाहिए और PTI के अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं, मैं उनके नाम ले सकता हूँ, जो समझते हैं कि हमारी ये तरीक़ेकार गलत है। इस वक्त है पार्टी में ऐसे लोग मौजूद? जी, इस वक्त पार्टी में ऐसे लोग मौजूद हैं? पार्टी के अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं, मैंने नाम लिया है, बैरिस्टर गौहर का देख लें, हामिद खान का देख लें, सलमान अकरम राजा का देख लें,
वो इस पर कमेंट नहीं करते ज़्यादा। क्यों नहीं करते? वो समझते हैं कि एक बहुत बड़ी गलती हुई है। मैं समझता हूँ कि सियासी लीडरशिप को सियासी तर्ज अमल का मुजाहरा करते हुए माफ़ी मांगने में कोई हर्ज नहीं। इस माफ़ी का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि ये पाकिस्तान की रियासत के मफाद में है। रियासती इदारों को कंट्रोवर्शियल बनाकर ना आप पाकिस्तान में सियासत कर पाएंगे। और फिर मैं ये बात ज़रूर कहूँगा कि पाकिस्तान के रियासती इदारों को और ख़ास तौर पर सिक्योरिटी इदारों को दुश्मन कंट्रोवर्शियल बनाने की कोशिश करे तो समझ लगती है। लेकिन अगर पाकिस्तान के अंदर से, मैं समझता हूँ कल आर्मी चीफ ने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया है डिजिटल दहशतगर्दी का। ये बड़ा मायने खेज लफ्ज़ है। और पाकिस्तान के अंदर ये डिजिटल दहशतगर्दी के असरात नजर आ रहे हैं। कौन कर रहा है, क्यों कर रहा है, किसका माइंडसेट है और फंड्स किनके हैं, इसकी तहकीकात भी होनी चाहिए। ठीक है डॉक्टर साहब, आपको क्या लगता है गुज़िश्ता एक साल से मुश्किलात में घिरी पीटीआई क्या मजीद मुश्किलात से दो चार हो सकती है? क्योंकि राना सनाउल्लाह साहब का भी हमने बयान सुना है, वो कह रहे हैं कि पीटीआई की सरगर्मियों पर पाबंदी आयद करने का फैसला किसी भी वक्त हो सकता है। ठीक है, करने दें उनको फैसला। उसका एक तरीक़ाकार है कि अगर गवर्नमेंट उसको बैन करना चाहती है, मामला फिर सुप्रीम कोर्ट के पास जी उन्होंने कहा है। हाँ, तो वो और बैन करने के लिए कोई बेसिस जो है वो निकालना पड़ता है। देखिए बात इस वक्त ये है कि जो भी हम 9 मई 2023 पे ऐसे फंसे हुए हैं कि एक साल गुजरने के बावजूद उससे आगे नहीं हम निकल सके हैं। और ज़िद दोनों तरफ है। पीटीआई में भी जो ज़्यादा प्रोफाइल हमें नज़र आती है, ठीक है कि वो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है। बहुत से लोग समझते हैं गुफ्तो शनीद से कोई मामले आगे बढ़ाने चाहिए, बहुत से अपनी वही ज़िद में हैं। तो ज़िद हमें दोनों तरफ नज़र आ रही है। वो बयानात जो है ना, जो 9 मई के 8 मई का ISPR की वो जो स्टेटमेंट है, और फिर 9 को जो बयानात हैं, फिर हुकूमत के बयानात हैं। ISPR की स्टेटमेंट के बाद हमारी हुकूमत ने भी वही रास्ता इख्तियार किया हुआ है। लेकिन एक रास्ता तो बताया ना माफ़ी का, आप माफ़ी मांग। देखिए माफ़ी छोड़ दें, माफ़ी सियासत में माफ़ियाँ नहीं हुआ करती। या सज़ाएं दें या आगे बढ़ें। इस वक्त पाकिस्तान की जो ज़रूरत है वो ज़रूरत इस बात की है कि हम कोई दरमियाना रास्ता ढूंढें। पॉलिटिकल अकोमोडेशन, पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग, दोनों तरफ ज़रूरत है। पीटीआई की तरफ भी ज़रूरत है क्योंकि उसमें भी ज़िद मौजूद है, और दूसरी साइड पे भी मौजूद है। और जब तक ये आप कोई रास्ता नहीं निकालेंगे तो तितर बितर सिर्फ पीटीआई नहीं हो रही, पीटीआई तो हो गई है क्योंकि हमने पिछले 1 साल में देखा है जो उसकी मुश्किलात में इजाफा हुआ। हमारी सियासत को इससे नुकसान पहुंचेगा। और इस वक्त पाकिस्तान की जो ज़रूरत है वो ये है कि सियासत में जो गुस्सा, जो कन्फ्रंट्रेशन वो कम हो। उसके लिए कोई रास्ता मिलजुल के निकाला जाए। वजह यह है कि पाकिस्तान का असल चैलेंज जो है वो इक्तसादियात का है। पाकिस्तान का असल चैलेंज एक्सटर्नल है। इंडिया से आपके रिलेशन ख़राब हैं, अफ़गानिस्तान से मामलात बिगड़े हुए हैं। आज का अखबार भी उठा के देख लें, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान में तू मैं चल रही होती है। तो अफ़गानिस्तान जैसा मुल्क भी पाकिस्तान से लड़ने को तैयार बैठा है। तो ऐसी सूरत में पाकिस्तान के अंदर की सिचुएशन को इम्प्रूव करें ताकि इकोनॉमी आपकी बेहतर हो, और उसमें सबका फ़ायदा है। बाकी लड़ाई से, सज़ाएं देने से, देखिए सियासी कुव्वतों को गैर सियासी तरीके से ख़त्म करने में कामयाबी आज तक नहीं हुई। मुझे 1981 याद है, जिस वक्त वो अल-जुल्फ़कार का किस्सा शुरू हुआ था, जहाज़ की हाईजैकिंग हुई थी, अल-जुल्फ़कार का किस्सा शुरू हुआ था, और उसके बाद फिर PPP के बारे में क्या बातें हुई वो रिकॉर्ड में मौजूद है। PPP के बारे में क्या बातें हुई हैं, बैन करने की भी बात हुई है 81 के अंदर PPP की, लेकिन एक अक्लमंदी का रास्ता इख्तियार किया, रिकन्सिलिएशन हुई। इसी तरह 12 अक्टूबर 99 के बाद भी टेंशन, कॉन्फ्लिक्ट बढ़ा, लेकिन उसमें भी हमें रिकन्सिलिएशन नज़र आई। अब भी हमें ये गलत जो भी डेवलपमेंट थी, अफसोसनाक थी। 9 मई को जो 23 में जो सानिया हुए हैं, अफसोसनाक थे, काबिल मजम्मत हैं, लेकिन हमें उससे आगे निकलना है। पाकिस्तान की ज़रूरत है कि हम रिकन्सिलिएशन करें, हम हालात को बेहतर करें, मुल्क के चैलेंजेस को रिकग्नाइज करें कि मुल्क के असल चैलेंजेस क्या हैं। और अगर हम अपनी ज़ाती अना में रहे, चाहे वो सियासी जमात की अना हो, चाहे अदारे की अना हो, अगर हम अना में फंसे रहेंगे तो फिर पाकिस्तान के मुश्किलात में इजाफा होगा। कम अज़ कम मेरा तजुर्बा ये बताता है कि इस तरीके से लड़ाई झगड़े, दंगे फसाद, सजाएं देने से मामले हल नहीं होंगे। ठीक है, आप कह रहे हैं हमें आगे बढ़ने की ज़रूरत है। रसूल बख्श रईस साहब, क्या लगता है आपको इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से क्या तकाजा कर रहा है? मेरे ख्याल में उनसे तकाजा ये कर रहा है कि
اعتدال کا راستہ اختیار کریں اور 9 مئی کے واقعات کی مذمت کرنی چاہیے، لیکن وہ کرنے کے لیے تیار نظر نہیں آتے، کیونکہ ان کی سیاست کا محور وہ بیانیہ ہے جو عمران خان صاحب نے اقتدار سے نکلنے کے بعد شروع کیا تھا، وہ اس کے اوپر ابھی تک مرکوز ہیں، اور وہی وجہ ہے کہ پاکستان کی آبادی کے ایک حصے میں انہوں نے اپنا ایک مقام بنایا ہوا ہے۔ لیکن یہ جو بیانیہ ہے ان کا، اس کی جو جڑیں ہیں وہ کافی گہری ہیں پاکستان کی سیاست میں۔ پوچھنا یہ چاہیے کہ جو آج حکمران بنے ہوئے ہیں، خصوصی طور پہ مسلم لیگ نون، ان کا بیانیہ کیا کوئی اس سے کوئی مختلف تو نہیں تھا؟ یہ ووٹ کو عزت دو اور اشارہ کنایوں میں کس قسم کی باتیں وہ کرتے رہے ہیں۔ اور میرا خیال یہ ہے کہ جو مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں، جو انہوں نے گزشتہ سپہ سالاروں کے بارے میں اور ہماری افواج کے بارے میں نازیبہ باتیں کی ہیں، وہ ساری ریکارڈ کے اوپر موجود ہیں، لیکن آج وہ سامنے ہے۔ اور 9 مئی لیکن رسول بخش صاحب، پاکستان تحریک انصاف کے آپ بیانیے کی بات کر رہے ہیں، کہ آپ کو نہیں لگتا کہ ان کا اپنا بیانیہ خود کنفیوژن کا شکار ہے؟ کبھی یہ کہتے ہیں کہ بات ہوگی تو صرف ان سے ہوگی، پھر ان پر تنقید بھی کرتے ہیں۔ جی بالکل، میرا خیال یہ ہے کہ وہ بات چیت سیاسی جماعتوں سے بھی کریں گے، ان کو کرنی چاہیے، اور جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے اس سے بھی ان کو بات کرنی چاہیے۔ کہ میں صرف یہ بات کر رہا تھا، ذرا میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ ماضی میں ہماری تمام سیاسی جماعتیں، تمام سے مراد 3 بڑی سیاسی جماعتیں، بلوچ سیاسی جماعتیں، پشتون ANP، پاکستان پیپلز پارٹی، کیا یہ جو پاکستان میں سب ورشن ہے کیا اس میں انوالو نہیں رہے؟ کیا ان کو بین نہیں کیا گیا؟ الذوالفقار کیا تھی؟ اور جب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی حکومت نہیں، جب حکومت ختم کی تھی بلوچستان کی، اس کے بعد کیا ہوا تھا کہ یہاں پہ ANP کے لوگ اس میں بالکل شامل تھے، وہ پارٹی بھی بین ہوئی، غداری کے مقدمات بھی چلے۔ یہ ماضی ہے، لیکن اس ماضی سے ہمیں کیا سبق سیکھنا ہے؟ یہ ہے کہ آپ نے جد و جہد آئین اور قانون کے دائرے میں کرنی ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان میں کوئی پرتشدد سیاست کامیاب کبھی ہوئی ہے یا ہو سکتی ہے۔ یہ بات کم از کم تحریک انصاف کے رہنماؤں کو سوچنی پڑے گی۔ اس دن کے جو واقعات ہیں اس کے بارے میں 2 رائے پائی جاتی ہیں۔ ایک یہ ہے کہ اسپونٹینیس تھا کہ لوگ باہر نکل آئے اور لیڈرشپ کی طرف سے ایسی کوئی ہدایت نہیں تھی۔ دوسرا جو بیانیہ بھی ہے، اور جو کل ہم نے پرسوں پریس کانفرنس میں بھی دیکھا کہ شواہد موجود ہیں کہ رہنما اس میں ملوث تھے، یہ سیاست پاکستان میں نہیں چلے گی، اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ان کو معذرت کرنے کی اگر ضرورت ہے تو وہ کر لینا چاہیے تاکہ آگے بڑھنا چاہیے۔ دوسری طرف میں سمجھتا ہوں کہ جو افواج پاکستان کی طرف سے جو پریس کانفرنس کی گئی، اس میں بھی گنجائش رکھی گئی ہے کہ ٹھیک ہے کہ اگر آپ یہ کر لیں تو ہم یہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ دونوں طرف سے میرے خیال میں تھوڑا سا 2 قدم آگے بڑھنا پڑے گا، اور ساتھ یہ ہے کہ جو ماضی کی سیاست ہے کہ پرتشدد سیاست سب سیاسی جماعتوں نے کر کے دیکھ لی ہے، ان کا انجام ہم نے کیا دیکھا ہے، اور اسی طریقے سے تحریک انصاف کو بھی ذرا سمجھنا چاہیے کہ تشدد سے نہیں، اور یہ جو احتجاج ہے یہ ہونا چاہیے، لیکن احتجاج روزانہ کی بنیاد پہ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ احتجاج کی ضرورت ہے، آپ ایک مزاحمتی بیانیہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن جس میں کہ لوگوں کا جلاؤ گھراؤ ہو، لوگوں کے گھروں میں داخل ہوں اور قتل و غارت ہو، وہ میرے خیال میں نہیں سمجھتا کہ کسی بھی سیاست میں کسی بھی جگہ کے اوپر جائز ہے۔ مجھے آج تک جو موجودہ دور حاضر کی جو ریاستیں ہیں، کوئی ایسی تحریک مجھے کسی بھی دنیا کے کسی ملک میں کامیاب نظر نہیں ہے۔ میں آپ کو بے شمار مثالیں دے سکتا ہوں۔ ٹھیک ہے، لیکن آپ نے کہا کہ کہیں نہ کہیں آپ کو کوئی نہ کوئی گنجائش دکھائی دے رہی ہے۔ ارشاد بھٹی صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے معاملات پاکستان تحریک انصاف کے لیے پوائنٹ آف نو ریٹرن کی طرف جا چکے ہیں، یا پھر ابھی بھی کوئی آپشنز، کہیں کوئی کھڑکی کھلی ہوئی ہے اتفاق رائے پیدا کرنے کے لیے؟ دیکھیے، سوال یہ بھی اہم ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف 9 مئی کے اثرات سے نکل پائے گی، لیکن سوال اس سے زیادہ اہم ہے کہ کیا ملک و قوم اور یہ 25 کروڑ جو عوام ہیں اور یہ جو پاکستان ہے، یہ 9 مئی کے اثرات سے نکل پائے گا۔ 9 مئی صرف پاکستان تحریک انصاف کے لیے نہیں رہ گیا، یہ پورے ملک اور پوری قوم کو اس نے لپیٹ میں لیا ہوا ہے۔ معیشت، سیاست، صحافت، عدالت، معاشرت، سب کچھ۔ 9 مئی سے جڑے واقعات، حادثات، اقدامات اور ان سے جڑی نفرت اور تقسیم
और इस नफ़रत और तकसीम ने पूरे मुल्क को इस वक्त अपनी लपेट में ले रखा है। आप DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखें, माफ़ी मांगे सदके दिल से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रद्द अमल देखें, भाई हम क्यों माफ़ी मांगे, हम तो मजलूम हैं, हमारे साथ तो जुल्म हुआ है, हमसे माफ़ी मांगी जाए। आर्मी चीफ का बयान देखें कि तारीख का स्याह बाब रकम करने वालों के साथ कोई समझौता होगा ना डील, और उसका रद्द अमल देखें कि हम कब डील चाहते हैं। हम कोई नवाज शरीफ थोड़ी हैं जो लंदन चले जाएंगे, आसिफ अली जरदारी थोड़ी हैं जो चोर दरवाजे से इक़्तिदार में आ जाएंगे। हम तो पाकिस्तान के लिए मफामत चाहते थे। अब क्या होगा, अब क्या होना चाहिए? देखिए, इसके ये चीज़ें थीं और इसके बाद आपको निगरान काबीना कमेटी की तहकीकात सामने आ गई कि 34 मास्टरमाइंड हैं, 52 मनसूबा साज हैं, 185 अमल कराने वाले हैं, और ये सब कुछ मनसूबा बंदी से हुआ है। और ऊपर राना सनाउल्लाह साहब का बयान आ गया है कि PTI की सरगर्मियों पर पाबंदी किसी वक्त भी हो सकती है और सुप्रीम कोर्ट में मुनासिब वक्त पर रेफरेंस भेजा जाएगा। अब दो सूरतें हैं। एक सूरत तो ये थी कि सारे बड़े बैठते और इस मुल्क और इस कौम की खातिर और बड़ेपन का मुजाहरा करके इस मामले से आगे बढ़ते और सारे अपनी अपनी गलतियां मान के आगे निकलते। लेकिन ये वक्त मुझे नहीं लगता कि अब है या ऐसा होगा। अब दूसरा ये है कि हमें बताया गया है कि 9 मई की तो सारे मजम्मत कर चुके हैं। 9 मई एक शर्मनाक दिन है, अफसोसनाक दिन है। कौन है जिसने मजम्मत नहीं की? इमरान खान ने 2 मरतबा मजम्मत की है। लेकिन अब दूसरा क्या है कि वो ऑडियोज़, वो वीडियोज़, वो मोबाइल डेटा, वो जियो फेंसिंग वो अदालत में लाएं और 9 मई के मुलजमों को सजाएं दिलवाएं जो इसमें मुलव्वस हैं, ताकि इस मामले से आगे बढ़ा जाए। साल हो गया है, अब वक्त आ गया है कि हम इस सारे मामले को अदालत ले जाएं, सबूत दिखाएं और आगे बढ़ें। ये एक वाहिद रास्ता इस वक्त नजर आ रहा है। पहला रास्ता तो बहुत बड़ा रास्ता था, वो तो बड़े मुल्क करते हैं। वो तो अगर एक उसने 28 साल जेल के बाद नेल्सन मंडेला बाहर निकलता है और सारों को माफ करता है तो वो पूरी दुनिया की सोच बन जाता है। यही सवाल तो हुकूमत वक्त भी उठा रही है ना कि 1 साल हो चुका है, सबूत मौजूद हैं, तो क्यों नहीं कार्रवाई की गई? किसके जानिब इशारा है उनका? क्या किसकी जिम्मेदारी है सजाएं देना? हुकूमत वक्त की है या फिर हमारे अदालती निज़ाम की है? हुकूमत वक्त को इस बात पे तो दोनों हाथों से सलूट ठोके ना कि माशाल्लाह वो हमें इतला दे रहे हैं, हम उनसे पूछ रहे हैं, वो खुद हैरान हो रहे हैं। ये होता है जब आप की साखलेस हुकूमत होते हैं, मकबूलियत हुकूमत होते हैं, जाली मैंडेट पर हुकूमत होते हैं। ये होता है जब ढीलों के जरिए आप इक़्तिदार लेते हैं तो उसका ये रिजल्ट होता है कि पता नहीं जी सज़ा क्यों नहीं मिली। भाई सजाएं दिलवाओ, ये रियासत पर हमला है, जिसने हमला किया उसे सजाएं दिलवाएं। ठीक है। और अगर आपको नहीं पता तो चुप कर जाएं। तो बात यह है कि अब या सजा दिलवाएं ताकि सजा मिले, नफरत तकसीम कम हो, आगे बढ़ें, या फिर एक बड़ी सोच, बड़ा मुजाहरा 25 करोड़ माफ करें, या सारे अपनी गलतियां माने और आगे बढ़े। ठीक है, पॉइंट ये ना कि बस आगे बढ़ने की ज़रूरत है, या तो माफ़ी देकर आगे बढ़ा जाए या फिर सजाएं देकर आगे बढ़ा जाए। लेकिन इस सूरत हाल में हम देख रहे हैं सियासी महाज पर तनाव किसी कैफियत है और इस्तेहकाम का अभी तक अधूरा है। हमने मौलाना फजल रहमान को भी सुना जिन्होंने एक भरपूर जलसा किया और उस जलसे में उन्होंने 2 टोक अल्फाज में कह दिया कि अब फैसले मैदान में होंगे, ऐवान में नहीं। उन्होंने इस हुकूमत को मानने से अक्सर मुस्तरद कर दिया है। तो क्या वजह है मौलाना, क्यों सियासी माहौल गरमाए रखने पर मुसर है? इसी पर हम बात करेंगे। सलमान साहब, आपने भी सुना होगा मौलाना साहब को, एक तो उनके तेवर बिगड़े हैं, क्या वो हुकूमत वक्त के लिए परेशान कुन साबित हो सकते हैं? देखिए मरियम, एक बात भट्टी साहब ने जो की है मैं उसकी पूरी तायीद करता हूँ कि 9 मई के असरात से निकलने के लिए कि जो 1 साल का वक्फा है ना, 1 साल का वक्फा नहीं पड़ना चाहिए था। सियासी कारकुन में, शरपसंद में और दहशतगर्द में फ़र्क होना चाहिए। और बात ये कि ये कोई हंगामी सूरत हाल नहीं थी जो तारी हुई है। 200 वाक़यात हुए हैं, एक दिन में हुए, एक वक्त में हुए। इसका मतलब कहीं ना कहीं ये प्लानिंग हुई थी, माइंड सेट सरगर्मियां। और ये बात दुरुस्त है। देखें, जिनके बारे में आपके पास शवाहद मौजूद हैं आप उनको सजाएं दिलाएं, लेकिन आप अगर पॉलिटिकल पार्टीज, आपने राना सनाउल्लाह का एक बयान कोट किया, एक बयान मैं भी उनका पढ़ के आया हूं जिसमें वो ये कहते नजर आ रहे हैं कि हम डायलॉग करने के लिए तैयार हैं। इससे पहले भी राना साहब ने ये बात कही थी। देखें, एक माइंडसेट पाकिस्तान की सियासत में ये है, वो कहता है कि मैं सियासतदानों से नहीं मिलता। ये बात रिकॉर्ड पे है कि मैं फलां से नहीं मिलूंगा, पीपल्स पार्टी से नहीं मिलूंगा, एमके से। वो पाकिस्तान की रियल पॉलिटिकल फोर्स है। चल, उनकी तो बात होगी ना। अब मौलाना की बात करते हैं, वो तो इन्हीं के साथ थे, बीडीएम के सरबराह थे, बड़े ज़हीन सियासतदान हैं।
میں آپ کو یہاں پر مسلسل کہہ رہا ہوں جب سے انہوں نے اپوزیشن میں بیٹھنے کا فیصلہ کیا ہے، یاد کریں میں نے آپ کو پہلے روز کہا تھا کہ وہ اپوزیشن میں ضرور بیٹھیں گے لیکن اپوزیشن کے کسی بندے کو ووٹ نہیں دیں گے۔ اب بھی وہ جو سیاسی میدان گرم کرنے کی بات کر رہے ہیں، ذرا ان سے یہ سوال کر کے دیکھیں کہ کیا آپ سیاسی میدان گرم کرنے کے لیے وہ ٹھنڈا ایوان چھوڑ دیں گے؟ وہ نہیں چھوڑیں گے۔ بات ہے کہ یہ اچھی بات ہے، میں ان پہ اعتراض نہیں کر رہا۔ دیکھیں جو پولیٹیکل فورسز ہوتی ہیں وہ پریشر ڈالتی ہیں، یہ حکومتوں پہ پریشر ڈالنے کا ایک طریقہ ہے، یہ ایک آئین اور قانون کے مطابق ہے۔ یہ طرز عمل درست نہیں ہے کہ ہم نے پولیٹیکل فورسز سے بات نہیں کرنی، ہم اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں گے تو پھر اسٹیبلشمنٹ کا بیان انہوں نے سن لیا۔ بات یہ کہ وہ جو آرمی چیف ہے وہ ایک ادارے کا سربراہ ہے، وہ پاکستان کی ایک پروفیشنل فورس ہے، وہ قربانیوں کی ایک تاریخ رقم کر رہی ہے، وہ دہشت گردی سے لڑ رہی ہے، وہ بیرونی محاذ پہ جو کچھ چیلنجز ہیں اس سے نبرد آزما ہو رہی ہیں۔ وہ اس فوج کے سربراہ کا ایک سٹیٹمنٹ ہے، اس نے اپنی فوج کو مطمئن کرنا ہے جس کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ کیا فوج کو ڈیجیٹل دہشت گردی کے ذریعے ٹارگٹ نہیں کیا جا رہا ہے؟ کون لوگ ہیں جو کنٹروورشل بنانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ اور ہماری سیاسی لیڈرشپ کا المیہ یہ ہے کہ جب ان کے اپنے مفاد ہوتے ہیں تو یہ ون پیج کی دہائی دیتی ہیں، جہاں ان کا اپنا مفاد ہوتا ہے اس آرمی چیف کو جس کو میر جعفر اور میر صادق کہا جاتا ہے، قوم کو بتایا جا رہا تھا کہ یہ جمہوریت کا سب سے بڑا لمبردار ہے، تو لہٰذا اس طرز عمل میں تبدیلی لانے پڑے گی۔ اور اگر آپ اندر بیٹھ کے یہ کہیں گے کہ میں یہ کر دوں گا، میں فلاں کر دوں گا، میں معافی نہیں مانگوں گا، تو پھر تاریخ کا بڑا المیہ یہ ہے کہ انتہا پسندی اور شدت پسندی وہ نتیجہ خیز نہیں ہوتی بلکہ لوگ اپنے انجام کو پہنچتے ہیں۔ آپ پر دنیا کی سیاسی تاریخ اٹھا کے لیکن ہم بات کریں سیاسی استحکام کی اور مولانا کا ذکر ہو رہا تھا، ڈاکٹر صاحب آپ کو کیا لگتا ہے مولانا صاحب پریشانی کا باعث بنتے ہیں حکومت کے لیے؟ دیکھیے مولانا اپوزیشن میں ایک اپنی جو علیحدہ حیثیت ہے اس کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں، اور وہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ایک طرف پی ٹی آئی ہے جس پہ کہ الزامات ہیں 9 مئی کے حوالے سے، اور دوسری طرف ایک ایسی اپوزیشن ہے جس پہ 9 مئی کا کوئی الزام نہیں ہے۔ اگر کل کو رانا ثناء اللہ صاحب والی بات پوری ہوتی ہے کہ اس کے بین کرتے ہیں، تو اگر وہ بین کریں گے تو آٹومیٹکلی کیس 15 دن کے اندر سپریم کورٹ پہ جانا پڑتا ہے، اپروپریٹ وقت پہ سپریم کورٹ پہ نہیں لے جائیں گے، لے جانا پڑتا ہے، وہ مناسب وقت ہی کوئی نہیں ہے، وہاں ٹائم دیا ہوا ہے کانسٹیٹیوشن کے اندر 15 دن، 15 دن کے اندر وہ کیس وہاں جائے گا سپریم کورٹ کے پاس، مناسب وقت کی کوئی پروویژن نہیں ہے۔ اچھا خیر چھوڑیے، تو اس میں یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کل کو فرض کیجئے یہ معاملہ وہاں تک پہنچتا ہے تب اس کے بعد ان کے لیے میدان اور زیادہ کھلا ہو جائے گا، لہذا وہ اپنی ایک انڈیویجول حیثیت کو برقرار رکھیں گے، اس وقت تک برقرار رکھیں گے جب تک یہ ہماری سیاست میں یہ غیر یقینی اور کنفرنٹریشن کا ماحول رہے گا۔ جو مقدمات نہیں چلے اس کی ذمہ داری حکومت وقت پہ آتی ہے، وجہ اس کی یہ ہوتی ہے کہ جو پروسیکیوشن ہے وہ حکومت وقت کی طرف سے ہوتا ہے، پروسیکیوشن کوئی آرمی نے تو نہیں کرنا، پروسیکیوشن جو ہے وہ حکومت وقت ان لوگوں پہ کیس کراتی ہے۔ اب بہت سے لوگ جیل کے اندر ہیں، کبھی وہ جوڈیشل ریمانڈ پہ چلے جاتے ہیں، ان کو ایکسٹینڈ ہوتی رہتی ہے، تو یہ حکومت وقت کی ذمہ داری ہے کہ جو وہ باتیں میڈیا میں کرتے ہیں وہی باتیں کورٹ آف لاء میں لائیں کہ ان کے خلاف یہ الزامات ہیں، انہوں نے یہ پلان کیا ہے، فلاں کیا ہے، اور کورٹ آف لاء میں یہ اسٹیبلش ہوگا کہ کون غلط ہے کہ کون صحیح ہے۔ تو لہٰذا میرے نزدیک یا تو آپ اسے معاملات کورٹ آف لاء میں فوری طور پہ لے کے جائیں تاکہ یہ معاملے فیصلے ہوں، یا پھر آپ فارغ کریں، ختم کریں ریکنسیلیشن، معافی نامے سب آپ کہہ رہے ہیں اس وقت حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ جو کیسز ہیں ان کو تیزی سے آگے کی جانب بڑھایا جائے۔ رسول بخش صاحب، ہم مولانا فضل الرحمان کی تقریر کا ذکر کر رہے ہیں، کیا لگتا ہے آپ کو کیوں نالا ہیں وہ اور کس سے نالا ہیں؟ دیکھیں ان کا ایوان جس کی وہ بات کر رہے ہیں کہ ہم ایوان میں نہیں کھیلیں گے، میدان میں کھیلیں گے، تو میدان میں تو لوگ ہیں، ایوان میں ان کے پاس کتنا لوگ ہیں کہ جن سے وہ کہ حزب اختلاف کا کردار ادا کر سکتے ہیں، تو ظاہر وہ بہر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میرا خیال یہ ہے کہ جو بات پہلے بھی ہم کئی دفعہ کر چکے ہیں کہ مولانا صاحب اس تحریک کا حصہ تھے جس کی وجہ سے کہ عمران خان صاحب کی حکومت گری، اور وہ پہلے دن سے ہی 2018 کے انتخابات کے بعد سب کو اکٹھا کر رہے تھے اور متحد ہو رہے تھے، اور یہ کہ انہوں نے جو باتیں کی عمران خان کے حوالے سے، تحریک انصاف کے حوالے سے کہ یہ ملک دشمن ہے، ریاست دشمن ہے، یہ کسی کے ایجنٹ ہیں، ان کی حکومت ہم ختم کر کے رہیں گے، تو انہوں نے بڑا کلیدی کردار ادا کیا ہے۔ لیکن جو انتخابات کے نتائج ہے اس کو آپ سامنے رکھیں، ظاہر ہے ان کے بارے میں بھی سوالات ہیں، لیکن مولانا صاحب کی جماعت اور مولانا صاحب کہیں نظر نہیں آتے۔
اور ان کو غالباً کافی پریشانی ہے کہ ان کی پذیرائی نہیں ہوئی جس طرح سے ہونی چاہیے تھی، تو اپنے آپ کو یہ جو ایک اتحادی حکومت بنی ہے اس سے اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ان کو نکال کے باہر پھینک دیا گیا ہے، ٹھیک ہے، اس کا وہ حصہ بننا چاہتے ہیں، تو ان کی ناراضگی کو سمجھنا چاہیے کہ آخر وہ کیوں ایسا کرنا چاہتے ہیں۔ ایک بات جو میں یہ جو باتیں ہو رہی ہیں اس کے حوالے سے جو میں کرنا چاہتا ہوں کہ ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ سیاسی جماعتوں کو جو ختم کرنے کی ایک کوشش کی گئی ہے اور تحریک انصاف کو ختم کرنے کی کوشش 2 سال سے ہو رہی ہے، ابھی تک کیا اس سلسلے میں پروگریس کیا ہوئی ہے، کامیابیاں کیا ہوئی ہیں؟ آپ دیکھ لیں کہ جو گزشتہ انتخابات تھے ان کے حوالے سے، عوام میں رجحانات کے حوالے سے، اور جو کچھ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کو ملا اس کا بھی آپ دیکھ لیں، تو اگر آپ پھر اس کے بعد ان کو آپ غیر قانونی قرار دے کے ان کو آپ نکال دیتے ہیں سیاست سے، تو کیا آپ سیاست ملک کے اندر کر سکیں گے؟ پھر وہ ہمارے جو عدالتی نظام ہے، ہمارا سیاسی نظام ہے، ہماری آپ کے تحریک انصاف ایک سیاسی حقیقت ہے، لیکن انہیں اپنا سیاسی تشخص تشخص برقرار رکھنے کے لیے اپنے طرز عمل پر نظر ثانی کی ضرورت ہوگی، اپنی پالیسیز پر نظر ثانی کی ضرورت ہوگی۔ ارشاد بھٹی صاحب، بات کر رہے ہیں ہم مولانا صاحب کے جو پی ڈی ایم کے سربراہ تھے، ماضی کے اتحادیوں کے لیے وہ خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں؟ جی بالکل ہو سکتے ہیں، اور لیکن مولانا صاحب سے زیادہ جو خطرناک ہے حکومت کے لیے وہ حکومت خود ہے، یہ ذہنوں میں رہے۔ حکومت ودن مسلم لیگ، ودن اتحادی جماعتیں اور ودن کیبنٹ جو کچھ ہے، یا ودن ہاؤس آف شریف جو کچھ ہے، یہ اگر سیٹل ہو جاتا ہے تو مولانا صاحب اتنے خطرناک نہیں ہوتے۔ اب 2 چیزیں ہیں، مولانا صاحب کیوں اس نتیجے پہ پہنچے ہیں؟ جو ایک قیاس آرائی یا گویڑ لگایا جا سکتا ہے کہ مولانا صاحب نے کہا کہ جب اس الیکشن میں باقیوں نے بیتی گنگا میں ہاتھ دھوئے تو ہمیں بھی دھلوا دیے جاتے۔ پھر یہ تھا کہ مولانا صاحب کہتے کہ شاید ہمیں بلوچستان حکومت دے دی جائے، وہ بھی نہیں ملی۔ پھر شاید مولانا صاحب کے اندر بڑی پرانی بچپن سے ایک خواہش ہے کہ صدری بنا دو، وہ بھی نہیں بنے۔ پھر شاید وفاقی حکومت میں وہ ویسے والا حصہ نہیں ملا جیسے ان کو ملنا چاہیے تھا۔ تو اب مولانا صاحب 2 مکھی لڑائی کر رہے ہیں، ایک وہ سنا حکومت کو کہہ حکومت کو رہے ہیں، سنا اسٹیبلشمنٹ کو رہے ہیں، جعلی اسمبلیوں سے ملک چلایا جا رہا ہے۔ ذرا سوچیں یہ عوام کا چنا ہوا ہے یا اسٹیبلشمنٹ کا؟ اس بار تو اسمبلیاں بیچی گئیں اور خریدی گئیں، ہارنے والے بھی پریشان ہیں اور جیتنے والے حیران ہیں۔ ہم نے جمہوریت بیچ دی ہے، پس پردہ فیصلے کوئی اور کرتا ہے اور منہ کالا سیاستدانوں کا ہوتا ہے، اور بھارت سپر پاور بننے میں لگا اور ہم دیوالیہ پن سے بچنے میں۔ کیا ہم زرداری کی جمہوریت قبول کر لیں؟ یہ مولانا صاحب کہہ رہے ہیں قرب قیامت کی نشانی ہے۔ اور کیا ہم ان کی کوکھ سے جنم لینے والے بلاول کو جمہوریت مان لیں؟ یہ مولانا صاحب کہہ رہے ہیں۔ اب مولانا صاحب سڑکوں پر ہیں، مولانا صاحب کے پاس اسٹریٹ پاور ہے، لیکن وہ کچھ کر پائیں گے یا نہیں کر پائیں گے؟ لیکن 2-3 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں۔ ایک، جیسا میں نے پہلے کہا کہ اس حکومت کی ابتدا ہی فارم 47 سے ہوئی، یہ ہانٹ کرے گی اس حکومت کو، کوئی مانے نہ مانے، وہ کانفیڈنس ہی نہیں آ سکتا۔ ٹھیک ہے۔ دوسرا جو مسائل ہیں، تیسرا جو اس وقت سیاسی ٹیمپریچر ہے، مجھے لگ رہا ہے کہ یہ اگر یہ چیزیں سیٹل ہو جائیں یا تھوڑا سا سیاسی ڈائلاگ مولانا اور حکومت کے درمیان تو ہو سکتا ہے، وہی کر لیں تو بہتر ہوگا، ورنہ یہ خطرہ ہی رہے گا اور یہ سارا کچھ سڑکوں پہ ٹھیک ہے، یہ خطرہ ہی رہے گا۔ لیکن سیاسی ٹیمپریچر کی بات کی تو سیاسی حدت کو کسانوں کا احتجاج بھی بڑھا رہا ہے۔ یہ معاملہ بھی ابھی تک جوں کا توں ہے، باردانے کی تقسیم کا کام ابھی تک شروع نہیں ہو سکا، تو کسانوں نے آج احتجاج کا آغاز کر دیا۔ اسی پر ہم بات کریں گے اس بریک کے بعد۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، کسانوں کے مسائل جوں کے توں ہیں، نہ تو ابھی تک گندم کی خریداری شروع ہو سکی، نہ ہی باردانے کی تقسیم کے حوالے سے ابھی تک کوئی فیصلہ ہو سکا ہے۔ کسان اتحاد نے اعلان کیا تھا کہ 10 مئی سے احتجاج کا اعلان کیا جائے گا اور آغاز ملتان سے ہوگا۔ آج ملتان سے اس احتجاج کا آغاز ہو چکا ہے۔ سلمان صاحب، پورے ملک میں آہستہ آہستہ اس کا دائرہ بڑھا دیا جائے گا۔ مؤثر لگا آپ کو آج کا احتجاج؟ دیکھیں، جہاں تک ملتان کے احتجاج کی بات ہے تو ملتان کا احتجاج کوئی بڑا نہیں تھا۔ انہوں نے اعلان کر رکھا تھا کہ لوگ ٹریکٹر ٹرالیز پہ آئیں گے، اور اس طرح کا اتحاد، اس طرح کا جو احتجاج ہوتا ہے وہ آغاز اسی طرح ہوتا ہے۔ لیکن آج بلوچستان اسمبلی کے باہر بھی انہوں نے احتجاج کیا ہے،
اور بات ہے کہ ہمیں احتجاج کو دیکھنے کی بجائے مسئلے کو دیکھنا چاہیے کہ جس مسئلے کی بنیاد پر وہ احتجاج کر رہے ہیں وہ براہ راست حکومت سے متعلق ہے. فیڈرل گورنمنٹ تو اس حوالے سے انہوں نے 4 لاکھ ٹن وہ اضافی گندم خریدنے کا اعلان کیا ہے. یہ بنیادی طور پہ ایشو پنجاب گورنمنٹ کا ہے. اور میں مریم آپ کو بتاؤں کہ پنجاب گورنمنٹ ابھی تک اس کا ادراک نہیں کر پا رہی. کیوں نہیں کر پا رہی؟ اسی پر ہم بات کریں گے نا. یہی اصل مسئلہ ہی ہے. اور بات یہ کہ یہ کسان کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے اس سے کیا اس حکومت کی مقبولیت میں اضافہ ہوگا کہ مریم نواز صاحبہ مختلف شعبہ جات میں بڑے بڑے کام کرتی نظر آ رہی ہیں لیکن یہاں پر جو کچھ ہو رہا ہے کسانوں کے ساتھ جہاں فوری طور پر توجہ دینے کی ضرورت ہے وہاں پر کوئی فیصلہ نہیں ہو رہا. ڈاکٹر صاحب کیا وجہ ہے تاخیر کی؟ حکومت کیوں نہیں فیصلہ لے پا رہی پنجاب حکومت؟ دیکھیے فیڈرل حکومت نے تو پاسکو کے ذریعے کچھ خرید رہے ہیں لیکن پرابلم یہ کہ پاسکو ہر جگہ موجود نہیں ہے. یہ کام صوبائی حکومتوں کو ہوتا ہے. صوبائی حکومتیں پنجاب حکومت کا تو فی الحال کوئی ارادہ نہیں ہے. جو ان کے بیانات سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے 1-2 بیانات ایسے ہیں جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ کوئی موڈ میں نہیں ہے گندم خریدنے کے. اور یہ جو ہے نا بہت زیادتی ہے اور آئندہ کے لیے گندم کی پیداوار کو اس سے نقصان پہنچے گا. یعنی آئندہ کسان جو ہے وہ گندم کی پیداوار نہیں کریں گے کہ جب آپ خریدتے نہیں ان کو اونے پونے یعنی اس قیمت پہ بیچنا پڑ رہا ہے غریب کسانوں والوں کو جس سے ان کے خرچے پورے نہیں ہو رہے ہیں. اور فائدہ کون اٹھا رہا ہے؟ جو ان سیاسی جماعتوں کو مدد کرتے ہیں. مڈل مین، وارتی، وہ چھوٹے درمیانہ بزنس مین جن کے پاس پیسہ ہے اور انہیں ان سے اونے پونے خرید لی ہے اپنے پاس رکھ لی ہے. جب کبھی حکومت کو دیں گے یا مارکیٹ میں جب پرائس اوپر جائے گی، مارکیٹ میں تو اوپر جائے گی 3900 سے، تو پھر وہ اس کے بعد وہ نکال لیں گے. تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ حکومت کو یہ ریئلائز کرنا چاہیے کہ کیوں یہ اس قسم کے جو ملک کو بیچتے ہیں لوگ اور جو غریبوں کا خون چوستے ہیں ان کو پروٹیکٹ کیوں کرتے ہیں؟ یہ وہ اس لیے پروٹیکٹ کرتے ہیں کہ سیاست کے بہت سے خرچے یہی لوگ جو ہوتے ہیں. لیکن الیا یہ ہے نا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب صاحبہ روز کس اسکیم کا اعلان کر رہی ہوتی ہیں، کبھی لیپ ٹاپ اسکیم ہے، کبھی کچھ ہے، لیکن کسانوں کے مسئلے کو فوری طور پر حل کیوں نہیں کیا جا رہا؟ اس پر ہم بات کریں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. رسول بخش صاحب، اصل معاملہ تو پنجاب حکومت کا ہے، کیوں نہیں سنجیدہ لے رہی وہ اس مسئلے کو؟ میرے خیال میں ہم بات زیادہ کر نہیں سکتے کہ ہمیں ان کا احترام ملحوظ خاطر ہے، لیکن بات ترجیحات کی ہے، بصیرت کی ہے، دانشمندی کی ہے. اور پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ اور سب سے پاکستان کی بڑی زراعت اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کیا آپ اس طرح سے پاکستان پنجاب کی خصوصی طور پہ آپ زراعت کو تباہ نہیں کر رہے؟ یا یہ مسلم لیگ نون والے اور پاکستان پیپلز پارٹی والی اتحادی حکومت جب نگران حکومت یہ سودے کر رہی تھی تو کیا یہ سوئے ہوئے تھے؟ کیا ان کو نہیں پتا تھا کہ در پردہ کیا ہو رہا ہے؟ ہم سے تو باتیں پوشیدہ تھیں، اخباروں سے پوشیدہ تھی، اندر ہی اندر پھیلوں میں کر کے اتنا پتہ چلا. اور وہ بھی کہیں کہیں چھوٹی چھوٹی خبر آئی کہ اتنے جہاز آنا شروع ہو گئے ہیں. معاملہ جب ہاتھ سے نکل گیا تب ہوش آئی. بھٹی صاحب آپ کو کیا لگتا ہے؟ کسان سراپا احتجاج ہے لیکن پنجاب حکومت کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگ رہی، کیا وجہ ہے اس کی؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ پنجاب حکومت کو مریم نواز اینڈ کمپنی کو سائیں عثمان بزدار کی نظر لگ گئی ہے یا بد دعا لگ گئی ہے. یہ ان پر جگتیں کستے تھے اور مجھے آج پھر سے لگ رہا ہے کہ پنجاب پر سائیں عثمان بزدار کی حکومت ہے. 2 بڑے واقعات ہوئے، سانحہ بہاول نگر اور کسان یا گندم. دونوں میں نہ حکومت نظر آ رہی ہے، نہ وزیر اعلیٰ نظر آ رہی ہیں، نہ حکومتی مشینری، نہ بیوروکریسی. جو کچھ ہو رہا ہے کسان کے ساتھ، گندم کے ساتھ، شرمناک اور افسوسناک. ٹھیک ہے، آپ یہ حکومت بزدار پارٹ 2 لگ رہی ہے، آپ ایسا کہہ رہے ہیں. آپ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.